नाजरीन, खालिद इकबाल का सलाम कबूल कीजिए। आज मैं एक इंतहाई अहम टॉपिक पे जो है वो बात करने जा रहा हूँ। ये बहुत दिनों से मेरे दिल में ये ख्याल आ रहा था कि इस टॉपिक का जो अमल है वो हमारे मुल्क को तबाह बर्बाद कर रहा है। वो टॉपिक क्या है मैं अभी आपके साथ शेयर करता हूँ, लेकिन मैं इब्तिदा यहाँ से करूँगा कि बहुत अरसे से हम अखबार पढ़ते आ रहे हैं, टेलीविज़न देखते आ रहे हैं और कई सालों से मुझे ये एहसास हो रहा था कि अब मैं जो कुछ पढ़ रहा हूँ उसमें ज़्यादातर झूठ है। और मेरे आज का गुफ्तगू का टॉपिक जो है वो झूठ ही है। नाज़रीन, इंसान के सारे अखलाक में सबसे ज़्यादा मज़मूम आदत जो है वो झूठ की है। झूठ ख्वाह ज़बान से बोला जाए, बॉडी लैंग्वेज से ज़ाहिर किया जाए या अपने किसी अमल से ज़ाहिर किया जाए, ये इंतहाई ख़तरनाक होता है। झूठ बोलने वाले शख्स के दिल से अल्लाह ताला की रोशनी बुझ जाती है, यानी अल्लाह ताला फिर उसको हदायत नहीं देता। अल्लाह ताला किसी सिलसिले में उस शख्स की हेल्प नहीं करता। मैं आपको कुरान पाक में से सूरह अल-ज़ुमर वर्स 3 अल्लाह ताला फरमाता है, इन्नल्लाहा ला यहदी मन हुवा काज़िबुन कफ़्फ़ार। और इसका तर्जुमा है, बेशक अल्लाह उसको राह नहीं दिखाता जो झूठा है और एहसान नहीं मांगता। नाज़रीन, इस्लाम की लुगत में सख्त तरीन लफ्ज़ जो है वो लानत का है। लानत के मानी है कि अल्लाह ताला की नेमतों से महरूम हो जाना। नो ब्लेसिंग ऑफ गॉड्स एट ऑल फॉर लानती शख्स। कुरान पाक में ये लफ्ज़ जो है वो सिर्फ शैतान के लिए इस्तेमाल किया गया है और उसके बाद यहूदियों, मुनाफिकों और काफिरों को इसकी वईद सुनाई गई है। जहाँ तक मुसलमानों का ताल्लुक़ है, आम तौर पे मुसलमानों के लिए ये लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं होता, लेकिन सिर्फ उस शख्स के लिए जो कि काज़िब है यानी झूठा है, उसके लिए लानत का लफ्ज़ इस्तेमाल करने की इजाज़त है। अब आप इस चीज़ से अंदाज़ा लगा लें कि झूठ बोलना जो है वो अल्लाह की नज़र में कितना बड़ा गुनाह है कि वो लफ्ज़ जो कि आम इंसानों के लिए इस्तेमाल करने की इजाज़त नहीं और वो लफ्ज़ सिर्फ शैतान के लिए इस्तेमाल होता है, वो काज़िब यानी झूठे शख्स के लिए इस्तेमाल होता है। अब झूठ क्या है, मैं आपको उसके डिफरेंट जो पहलू हैं वो बता देता हूँ, या डिफरेंट कैटेगरीज आप कहें वो बता देता हूँ कि दिल में कुछ और हो और ज़ुबान पे कुछ और, ये झूठ है। हक़ाइक़ कुछ और हों और बयान जो है वो कुछ और किया जाए, ये भी झूठ है। झूठ की एक किस्म ये है कि आप कोई बात सुने और बग़ैर तहकीक किए आप उसको आगे पहुंचा दें। अब मैं जब मीडिया पे आऊँगा तो ये प्लीज़ इस बात को याद रखिएगा कि हमारे एंकर हजरात अपना प्रोग्राम शुरू करते हैं मुबैना तौर पे, ठीक है, ये बहुत बड़ा झूठ है। बुहतान एक और झूठ की किस्म है कि किसी की किरदार कुशी करना।
اور کسی کو جان بوجھ کر کسی گناہ کا مرتکب ٹھہرانا، ٹھیک ہے، انٹینشنلی، اور چغل خوری، دوغلا پن، مداح سرائی، یہ سارے جو ہیں یہ جھوٹ کی ڈیفرنٹ کیٹیگریز ہیں۔ ناظرین، ایک وقت تھا کہ ہمارے ملک کے اندر جھوٹ بولنا ایک بہت بڑا گناہ سمجھا جاتا تھا۔ جھوٹے شخص کے ساتھ لوگ تعلقات نہیں رکھتے تھے، ہماری قدریں ہوتی تھی۔ آپ ذرا فلیش بیک کریں اور اپنے بچپن میں جائیں کہ ایک گھر کے اندر ماں باپ، دادا دادی سونے سے پہلے بچے کو اپنے ساتھ لٹا کے، اپنے ساتھ لگا کر ڈیفرنٹ قسم کی کہانیاں سناتے تھے جو اس کی کردار سازی میں کام آتی تھی، اور بچے کو اس طریقے سے ڈیولپ کرتے تھے کہ اس کو بتاتے تھے کہ جھوٹ بولنا جو ہے وہ سب سے بڑا گناہ ہے، اچھے کام کرنا، یہ کہانیوں کے ذریعے بچوں کو بتایا جاتا تھا۔ اس کے بعد جب بچے اسکول میں جاتے تھے تو کتابوں میں یہ اس طرح کی کہانیاں شامل ہوتی تھیں کہ بچوں کو جھوٹ سے نفرت اور سچ بولنے کی ترغیب ملتی تھی۔ آہستہ آہستہ زیادہ تر وہ کہانیاں بھی نکال دی گئیں۔ میں ناظرین یہاں جاپان کی مثال دینا چاہوں گا کہ جاپان میں سب سے زیادہ جو خودکشیاں کرتے ہیں لوگ، سوئسائڈ کرتے ہیں، اس کی ریزن جو ہے وہ یہ ہے کہ اگر کسی کا جھوٹ پکڑا جائے تو وہ سمجھتا ہے کہ اب وہ سوسائٹی کو، معاشرے کو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہا، اس لیے وہ خودکشی کر لیتا ہے، ٹھیک ہے۔ اتنی بڑی امبیرسمنٹ کی بات ہے کہ جھوٹ کسی کو پتہ چل گیا اور وہ یہ شخص کہتا ہے نو آئی کانٹ شو مائی فیس ٹو پیپل، بیٹر ٹو ڈائی، اور وہ خودکشی کر لیتا ہے۔ میں میڈیا کی طرف آتا ہوں کہ زیادہ دور کی بات نہیں، تقریباً 2 دہائیاں پیچھے چلے جائیں، صحافی ہمارے معاشرے کے اندر ایک اعلیٰ مقام رکھنے والا شخص ہوتا تھا، اس کی کچھ قدریں ہوتی تھی، یہ پڑھا لکھا شخص ہوتا تھا، لوگ اس کی قدر کرتے تھے، بلکہ صلاح مشورے کے لیے صحافی کے پاس جاتے تھے، اور ان کی سیلری اس وقت کیا ہوتی تھی؟ 30-40 ہزار سے لے کے زیادہ سے زیادہ 60-70 ہزار تک، لیکن یہ معاشرے کے اندر ایک اپنا اعلیٰ مقام جو ہے وہ انجوائے کرتا تھا اور ایک مطمئن شخص جو نا وہ ہوتا تھا۔ اس کے بعد کیا ہوا کہ الیکٹرانک میڈیا آ گیا۔ سب سے پہلے میں ڈراموں کی بات کروں گا۔ ڈرامے جو ہے جھوٹ بولنے کی باقاعدہ ایک درس گاہ بن گئے۔ آپ ڈرامے دیکھیں، ہر ڈرامے میں بیٹی باپ سے جھوٹ بول رہی ہے، بہو ساس سے جھوٹ بول رہی ہے، بیٹا جو ہے وہ سب کے ساتھ مل کے جھوٹ بول رہا ہے، اور ہمارے چھوٹے چھوٹے بچے کچے ذہن، کلین سلیٹ، جن کو جو سکھایا جائے اس طرح کا ان کا کریکٹر بن جائے، ان کو ہم نے یہ ڈرامے دکھائے۔ اور آج جو بچہ جتنی کلیورلی آپ کو دھوکہ دیتا ہے، جھوٹ بولتا ہے، پیرنٹس اس پہ فخر کرتے ہیں کہ یہ بڑا انٹیلیجنٹ ہے اور اس دنیا میں بڑے اچھے طریقے سے یہ کامیابیاں حاصل کرے گا۔ کیوں؟ کہ یہ اس طریقے سے جھوٹ بولتا ہے کہ کسی کو پتہ ہی نہیں لگنے دیتا۔ اور ہم نے جو ہماری اپنی قدریں تھیں ان سے دور ہٹتے گئے، اور وہ صحافی
جن کی معاشرے کے اندر بہت قدر کی جاتی تھی، جب وہ اینکر بن کے ٹیلی ویژن پہ آنا شروع ہوئے تو وہ سارا کچھ بھول گئے۔ اب ان کی سیلری کیا ہو گئی؟ منیمم 5 لاکھ سے سٹارٹ ہوتی ہے، اور بعض کی تو سنتے ہیں کہ 1 مہینے میں 1 کروڑ روپیہ جو ہے وہ سیلری لیتے ہیں۔ 10 سے 15 لاکھ کی سیلری والے تو آپ کو اینکر بہت زیادہ ملیں گے۔ ناظرین، یہ شام کے وقت جب ٹاک شوز سٹارٹ کرتے ہیں کو ابتدا ہی جھوٹ سے کرتے ہیں۔ کس طریقے سے؟ میں آپ کو اگزامپل دیتا ہوں اس کی، کہ ایک پڑھا لکھا صحافی، مجھے ان کی علمی قابلیت میں کوئی شک نہیں ہے، زیادہ تر اینکرز جو ہیں وہ پڑھے لکھے ہیں، وہ ایک ٹاپک لے کے آتے ہیں اور خوبصورت انٹروڈکشن جو ہے وہ 2-3 منٹس کا دیتے ہیں، اور اس کے بعد اپنے مہمانوں کا تعارف کراتے ہیں۔ پہلا دھوکہ تو یہ ہے کہ جب آپ ان مہمانوں کی شکلیں دیکھتے ہیں تو آپ کو یہ پتہ چلتا ہے کہ جو ٹاپک انڈر ڈسکشن ہے وہ ان کا ان سے کوئی تعلق نہیں۔ ایک ایکس پارٹی سے ہے، ایک وائی پارٹی سے، ایک زیڈ پارٹی سے ہے، اور جب اینکر سوال کرتا ہے تو پہلا ہی پارٹیسپینٹ جو ہے مہمان، وہ سوال کا جواب دینے کی بجائے اپنے لیڈر سے، جس بھی پارٹی سے اس کا تعلق ہو، اس کی مداح سرائی شروع کر دیتا ہے، اور پھر وہ جھوٹ بولتا ہے کہ رہے نام اللہ کا۔ اینکر اگر انٹروین بھی کرتا ہے تو وہ کہتے ہیں آپ ذرا مجھے بات کر لینے دیں، اتنی میں دوسرا جو ہے مہمان وہ جمپ ان کرتا ہے کہ آپ نے میرے لیڈر کے بارے میں ایسی کیوں بات کرتی ہے، تو ان کا آپس میں جھگڑا شروع ہو جاتا ہے اور ٹاپک گون۔ اور اس میں جو پڑھے لکھے لوگ ہیں، جو ہیومن سائیکالوجی سے جن کا تعلق ہے، وہ ذرا اینکر کی شکل دیکھیں، وہ رونق خوشی سے وہ پھولا نہیں سماتا۔ مہمان لڑ رہے ہیں، پہلے وہ ہاٹ ورڈز ایکسچینج کرتے ہیں، پھر ڈرٹی لینگویج پہ آ جاتے ہیں، پھر ہاتھا پائی پہ آ جاتے ہیں، اور اینکر بہت مشکل سے کوئی ایک لفظ، جیسے کہ جی ایک ایک کر کے بات کریں، لیکن اس کی خوشی دیدنی ہوتی ہے کیونکہ وہ کامیاب ہو چکا ہوتا ہے، اس نے ہمیں دکھانا ہی یہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور بعض پروگرام ایسے ہوتے ہیں کہ جس میں معزز مہمان صرف ایک ہی ہوتا ہے، جو مسلسل جھوٹ بولتا ہے، فیکٹس اینڈ فگرز جو ہیں وہ غلط کوٹ کرتا ہے۔ اگر کسی جگہ پہ کوئی کوٹ کرتا بھی ہے تو یہ بتاتا ہے کہ جی امریکہ میں فلاں رسالہ چھپا، اس میں یہ بات تھی، برطانیہ میں یہ ہوا، لیکن وہ حقائق بالکل بیان نہیں کرتا۔ اور میں یقین سے یہ کہہ سکتا ہوں کہ یہ اس وقت وہ اینکر جو سامنے بیٹھا ہوتا ہے، وہ خواہ میل ہو یا فیمیل ہو، ان کو اصل حقائق کا پتہ ہوتا ہے، لیکن وہ اس کو چیک نہیں کرتے، وہ اس کو کوئی بات نہیں کہتے کہ جی آپ یہ بات غلط کہہ رہے ہیں۔ ان کے ویسٹڈ انٹرسٹ ہوں گے یا وہ اس طریقے سے پروگرام چلانا چاہتے ہوں گے۔ میں اینکر حضرات سے اور میڈیا سے متعلق تمام لوگوں سے یہ بات کہنا چاہتا ہوں، سچ دکھانے کی قسمیں آپ کھاتے ہیں، حلف آپ اٹھاتے ہیں، لیکن لوگوں کو آپ جھوٹ دکھاتے ہیں۔ آپ خود دیکھیں کہ جب ہماری نوجوان نسل اس طرح کا ان کو غلط ڈیٹا اور انفارمیشن جو ہے وہ ٹیلی ویژن پہ دکھائی جائے گی،
یا सोशल मीडिया पे दिखाई जाएगी तो किस तरीके से उनकी डेवलपमेंट होगी, आप कैसे उनकी किरदार साजी जो न कर रहे हैं, और फिर आप कैसे तवक्को करते हैं कि हमारा मुल्क जो है वो तरक्की करके अक़वाम आलम में एक बेहतर मकाम जो वो हासिल कर सकता है। इसके लिए ज़रूरी है कि उनको हक़ाइक़ का इल्म हो। आप ख़ास तौर पे जो पढ़े लिखे हैं, जो सही मानों में पढ़े लिखे हैं, मैं उनसे ये कहूँगा कि वो ये अपने आप से वादा करें कि आज से हमने झूठ नहीं बोलना। मैक्सिमम क्या होगा, आपकी सैलरी आधी हो जाएगी। रिस्क तो जितना आपके हिसाब में लिखा है अल्लाह ताला ने वो आपको देना ही देना है। तो गलत झूठ दिखाना, लोगों की किरदार कुशी करना, काइंडली इसको बंद करें और अपने मुल्क की तरक्की के रास्ते में जो एक स्ट्रॉन्ग आपको मीडिया मिला है उससे फ़ायदा उठाएं, राइट। और अभी बहुत से जो झूठ की मैंने आपको इकसाम बताई हैं, बहतान, ये तो हर एक पे लग रहा होता है और ये प्लान तरीके से दूसरे मुल्कों में ख़बरें छापी जाती हैं और फिर हमारे लोग जो हैं वहाँ से ख़बरें लेके, और ये भी प्लान तरीके से। रिसेंटली CPAC के जो अथॉरिटी के हेड हैं उनके बारे में जो है ना बहुत सी ख़बरें जो है ना वो गर्दिश कर रही हैं। तो इसको आलमी तनाज़र में देखें कि किस तरीके से ये हाइब्रिड वॉर या 5th जनरेशन वॉर का हिस्सा है। आपका झूठ बोलना भी आपके लिए भी ख़तरनाक है और हमारे मुल्क के लिए भी ख़तरनाक है, हमारे माशरे और आपके बच्चों के लिए भी ख़तरनाक है। इस तरह के ड्रामे, इस तरह के प्रोग्राम्स कल आपके सामने होंगे और फिर इसका विक्टिम आप होंगे। इसलिए मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप नेक नियति के साथ पाकिस्तान के लिए, अपने वतन अजीज़ के लिए पैसों की परवाह किए बग़ैर सच बोलना शुरू करें। ये मैं मानता हूँ कि सच का रास्ता मुश्किल रास्ता है, लेकिन यही सीधे रास्ते पे जाता है। इसी से आप प्राउड फील करेंगे। आपकी सैलरी आधी हो गई, आप कहेंगे कि सच की बना पे हमें ये ऐसा हुआ। ये आपको इतना मुतमिन करेगी ये बात कि आप सोच भी नहीं सकते। तो आए मिल के वादा करें कि आप टेलीविज़न पे, अखबारों में हमें सच दिखाएंगे और झूठ बिल्कुल नहीं, झूठ के पास बिल्कुल नहीं जाएंगे। अल्लाह आपकी हिफाजत करे। मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ और वो होगी किरदार साजी पे। मस्सलामा।